سی آئی اے پولیس کی کاروائیاں خطرناک وارداتوں میں ملوث 21 ملزموں کو گرفتار کر لیا. سی آئی اے پولیس نے گڑی شو اور برقی سے لاشیں ملنے کا معاملہ بھی حل کر لیا. اسی طرح 12 سال پرانے قتل کیس کے ملزم کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی. ایس پی سی آئی اے عثمان اعجاز نے قلعہ گجر سنگھ میں پریس کانفرنس کی اور تفصیلات سے آگاہ کیا. چار ڈکیتی اور نقب زنی کے گینگ ہیں جن سے آن فرسٹ ڈے آف دیئر اریسٹ یعنی موقع سے جن لوگوں سے تقریباً 54 لاکھ روپے کی ریکوری ہم نے کی ہے. مزید اس میں چانسز یہ ہیں کہ انشاءاللہ ہم ان میں کافی زیادہ ہمیں امید ہے کہ اس سے نقب زنی اور ڈکیتی کے گینگز جو ہیں وہ کافی ساری وارداتیں ٹریس ہوں گی. سی آئی اے پولیس نے 21 ملزم تو دھر لیے لیکن تاحال کئی خطرناک اشتہاری گرفتار نہ کر سکی. شہر میں کروڑوں روپے مالیت کی وارداتیں ہوئیں مگر صرف 51 لاکھ روپے برآمد کروائے گئے. کیمرہ مین سلیم جانی کے ساتھ ارسلان حیدر، لاہور نیوز.